قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، نازا تمہیں پہ ساری، نازا تمہیں پہ ساری پروردگاریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، اور جب بھی قلم نے لکھے سرکار کے فضائل، جب بھی قلم نے لکھے سرکار کے فضائل، لفظان خود قلم کی نظرہ اتاریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، اور لفظوں نے دشمنا کے دل ایسے کاٹے بابا، لفظوں نے دشمنا کے دل ایسے کاٹے بابا، تیغا پکار اٹھی کیا زلف قاریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، لفظان دشمنا کے دل ایسے کاٹے بابا، تیغا پکار اٹھی کیا زلف قاریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، اور بھیدا یہ کھول دے گا جملہ بہادر کے، بھیدا یہ کھول دے گا جملہ بہادر کے، خیبر کا آئینہ جو نقلا اتاریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، اور پا کر علم علی کے ہاتھا میں شیخ بولے، پا کر علم علی کے ہاتھا میں شیخ بولے، بیکار رت جگا میں راتا گزاریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، اور پا کر علم علی کے ہاتھا میں شیخا بولے، بیکار رت جگا میں راتا گزاریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، اور چھپ چھپ کے مل رہے ہیں ہاتھا کو شیخ صاحب، چھپ چھپ کے مل رہے ہیں ہاتھا کو شیخ صاحب، خیبر میں آج شاید مردم شماریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، اور لوگا شمار کرتے یارا میں جن کو صاحب، لوگا شمار کرتے یارا میں جن کو صاحب، حصے میں آج شاید کل بے شماریاں ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے، اور کیا پوچھتے ہو صاحب کیوں سر پڑے ہیں رن میں، کیا پوچھتے ہو صاحب کیوں سر پڑے ہیں رن میں، حیدر نے گردنا پہ تیغا جو ماریا ہے، قرآن کی صورت میں شکلا تمہاریاں ہے۔